تو یہاں میں نے یہ پیپر ڈالی ہے، اس کے اوپر میں اب تھوڑا سا تیل لگا لوں گی کیونکہ چپٹے نا، تو مرغی میں اس کے اوپر رکھوں گی۔ اس کے پیپر کے ڈالنے کا مقصد یہ ہے کہ نیچے سے جو ٹرے ہے نا یہ کالا نہیں ہوگا۔ تو چلیں پھر اسٹارٹ کرتے ہیں۔ میں نے سلاد تیار کر لی ہے اور مرغی بھی تیار ہونے والی ہے۔ چلیں جی، ہمارا کھانا تیار ہو گیا، ہماری ڈش بھی تیار ہو گئی۔ اب بلاتے ہیں کہ کھانا کھانے والے آ جائیں، تو بیٹھے اور کھائیں، مزے لیں چٹخارے دار مرغی کا، بہت مزے کی بنی ہوگی۔ چلیں جی، دیکھیں یہ آج کل تھی میرے بیٹے کی گوسٹاک، ہیپی برتھ ڈے تھا، لیکن کل ہماری دکانیں بند تھیں تو کچھ ملا نہیں تھا، اس لیے پھر ہم نے نہیں بنائی۔ آج اس وہ کہہ رہا تھا کہ تھوڑا سا ممی میرا کیک کاٹ دے، تو چلے پھر ابھی کھانا کھاتے ہیں، بعد میں کیک کاٹیں گے۔ چلیں پھر ملتے ہیں۔